सब व्यूअर्स को मेरा सलाम। आज का मौजूद सीव एनालिसिस के बारे में है कि सीव एनालिसिस का एक्सपेरिमेंट किस तरह किया जाता है। सीव का मतलब है चन्नी, यानी ये जो चन्नी है इसके जो सुराखे हैं इसका जो साइज़ वो मुख्तलिफ होता है। 4 नंबर का अलग है, 40, 200, 10, 12 इन सब सीव्स का डाया अलग है या साइज़ इसका अलग है। वो मैं दिखाऊंगा कि मिलीमीटर में क्या होता है। याद रखना 4 नंबर सीव का जो साइज़ है वो 4.75 मिलीमीटर होता है और इसी तरह 200 का 75 माइक्रोन होता है, यानी 0.075 मिलीमीटर होता है। तो ये मुख्तलिफ साइज़ होती है। जितना नीचे हम लोग जाते हैं यानी 200 यानी 200 सीव का डाया 0.075 मिलीमीटर है और इसी तरह 4 का 4.75, फिर इनके दरमियान डाया आ जाते हैं या इसके साइज़ आ जाती है। लास्ट लेक्चर में मैंने बताया कि 4 नंबर का मतलब ये है कि 1 इंच में 4 इसमें सुराखें होती है या पार्ट्स होती है, 1 इंच में 4 पार्ट्स होती हैं। तो इन जो चन्नी मैंने दिखाए हैं इनके मुख्तलिफ साइज़ होती है। तो इन साइज़ के बुनियाद पे हम लोग सॉइल ग्रेन्स को क्लासिफाई करते हैं कि कौन सा ग्रेन है इसमें। तो सीव एनालिसिस के फिर इंजीनियरिंग एप्लीकेशन भी है, वो भी इस लेक्चर में अनवर्ड देखेंगे। और एक बात यह है कि 4 नंबर से ऊपर जितने भी सीव है उसको हम लोग इंचज़ में लेते हैं कि इतने इंच का है, यानी 3 इंच का सीव है, 4 इंच का, 10 इंच का, फिर वो इंचज़ पे हम लोग मालूम करते हैं कि सीव का साइज़ कितने इंचज़ का है। और 4 से लेकर फिर 200 तक हम लोग फिर नंबर के हिसाब से, यानी 1 इंच में कितने पार्ट्स होते हैं या पोर्स होते हैं या सुराखें होती है। तो 4 नंबर सीव का यह मतलब है कि 1 इंच में 4 पार्ट्स होती है। इसी तरह 200 का यह मतलब है कि 1 इंच में 200 पीसेस या पार्ट्स होती है। तो इसका यह मतलब है कि 200 सीव का जो साइज़ है वो सबसे छोटा है। तो और एक ये है कि 3 इंच सीव से पास हो मटेरियल और रिटेन हो 4 इंच पे, तो उसका मतलब है वो जो मटेरियल होगा वो ग्रेवल कहलाएगा। याद रखना वो हम लोग उसे ग्रेवल कहते हैं, यानी 3 इंच से पास हो लेकिन 4 इंच पे रिटेन हो। इसी तरह 4 इंच से पास हो और 200 पे रिटेन हो, तो ऐसे सॉइल को हम लोग सैंड कहते हैं। याद रखना लास्ट लेक्चर में मैंने इंट्रोडक्शन इसके बारे में किया, लेकिन यहाँ पे आप देख लें कि किस तरह हम लोग क्लासिफाई करते हैं। 200 से जितना भी सेंट पास हो उसे फाइन्स कहते हैं। फाइन्स में फिर 2 चीज़ें आती है, एक है सिल्ट आता है और दूसरा है क्ले। और ये सीव हम लोग इस तरह रखते हैं कि सबसे पहले ऊपर में हम लोग इंचज़ वाले रखते हैं कि जिसकी साइज़ बड़ी होती है, फिर उससे छोटी, उससे छोटी, इससे छोटी, इससे छोटी, इस तरह हम लोग रखते हैं। सबसे नीचे जो सीव आता है वो 200 सीव आता है, यानी ऊपर सबसे बड़ा उसके साइज़ वाला जितना सीव बड़ा है वो वाला रखेंगे, फिर उससे छोटा यानी इससे छोटा, फिर इससे छोटा, इससे छोटा, यानी डिसेंडिंग आर्डर में रखेंगे। ऊपर सबसे बड़ा सीव वाला साइज़ रखेंगे, फिर नीचे उससे कम, उससे कम, उससे कम, आखिर में 200 सीव रखते हैं। फिर इसमें ऊपर जो सीव है यानी इसका जो प्रोसीजर है मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले तो हम लोगों ने इस ऑर्डर में रखा, फिर ऊपर वाले सीव में हम लोगों ने मटेरियल डाला, जो भी सॉइल हो वो हम लोगों ने किसी प्लेस से इकट्ठा किया, वो हम लोगों ने रखा। फिर हम लोगों ने क्या करना है कि इन सब को शेक करना है, बाई हैंड भी कर सकते हैं और मैकेनिकल मेथड से भी कर सकते हैं। तो ये सीव जितना भी रिटेन हो जाए, और रिटेन होने के बाद फिर हम लोग क्लासीफाई करते हैं कि कौन सा सीव साइज़ है या ग्रेन साइज़ है। तो इन ग्रेन साइज़ की बुनियाद पे हम लोग सॉइल क्लासीफाई करते हैं। तो अगर 200 सीव पे रिटेन हो लेकिन 4 से पास हो तो ऐसे सॉइल को फिर हम लोग सेंड कहते हैं। अगर 200 से पास हो तो फिर उसके लिए अलग टेस्ट करते हैं, आया वो सिल्ट या क्ले है, तो उसके लिए हाइड्रोमीटर एनालिसिस टेस्ट करते हैं। वो सिर्फ ऐसे सेंड के लिए करते हैं जो 200 सीव से पास हो। और 3 इंच से लेकर 4 इंच तक, यानी 4 सीव पर रिटेन हो, 4 नंबर सीव पर रिटेन हो, तो ऐसे सॉइल को ग्रेवल कहते हैं। ये सारी चीज़ें हमें इस टेस्ट से पता चलता है कि कौन सा सीव सैंड है या कौन सा सॉइल है। तो यहाँ पे याद रखना कि 200 सीव से अगर पास हो तो ऐसे सॉइल को फिर हम लोग क्ले या सिल्ट कहते हैं। फिर फर्दर क्ले और सिल्ट की क्लासिफिकेशन के लिए हम लोग अलग टेस्ट करते हैं, उसको हाइड्रोमीटर एनालिसिस टेस्ट कहते हैं। और 200 पे रिटेन हो लेकिन पास हो 4 नंबर सीव से, 200 सीव से पे रिटेन हो और पास हो 4 नंबर सीव से, तो ऐसे सवाल को हम लोग सेंट कहते हैं। फिर सेंट को फर्दर क्लासीफाई करने के लिए हम लोग 40 नंबर सीव यूज़ करते हैं। अगर 40 नंबर सीव से पास हो और रिटेन हो 200 नंबर सीव पे, तो ऐसे सवाल को फाइन सेंट कहते हैं। अगर
اگر سینٹ پاس ہو 4 نمبر سیو سے لیکن ریٹین ہو 40 نمبر سیو کے، تو ایسے سوال کو کورس سینٹ کہتے ہیں۔ اسی طرح پھر 3 انچ سے لے کر 4 نمبر سیو تک جو سوال ہمیں ریٹین مل جاتی ہے اس سے پھر گریول کہتے ہیں۔ گریول کے بعد کوبل آ جاتا ہے، کوبل کے بعد بولڈر یعنی بڑے بڑے جو پتھر وہ ہمیں مل جاتا ہے۔ یعنی اصل یہ ہے ٹیسٹ کا پروسیجر، پھر ہم لوگ یہ معلوم کرتے ہیں کہ کون سا سوائل ہے۔ یاد رکھنا کہ 4 نمبر سے انورڈ جو بھی سیوز ہے اس کو ہم لوگ پھر انچز میں کلاسیفائی کرتے ہیں کہ کون سا سیو ہے۔ یہ ایک چنی ہے، چنی میں یہاں پہ دکھایا گیا ہے کہ یہ 3 انچ کا ہے، مطلب اس کا جو سیو ہے اس کو ہم لوگ 3 انچ سے ریپرزینٹ کرتے ہیں اس کے سائز کو۔ یہ 4 نمبر سے گریٹر ہے کیونکہ 4 نمبر کا جو ڈایا ہے یا سائز ہے وہ 4.75 ملی میٹر ہے، تو 3 انچ تو 4.75 ملی میٹر سے بڑا ہے، تو اس لیے انورڈ 4 سے جتنے بھی زیادہ سائز کے سیوز ہے اس کو ہم لوگ انچز سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور 4 سے نیچے یعنی جتنے سیوز ہے اس کو پھر ہم لوگ نمبر سے یعنی 4 نمبر 12 نمبر سیو 200 سیو پھر ہم لوگ اسے ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ بولڈرز اور کوبلز کے لیے جو سیوز یوز ہوتے ہیں 3 انچ 2 انچ 1.5 انچ 3/4 1/2 3/8، تو یہ سارے کامنلی یوز جو سیوز ہے فار لارجر ایگریگیٹس، تو ہم لوگ یہ سیو یوز کرتے ہیں۔ لاسٹ جو ویڈیو لیکچر تھی اس میں بھی میں نے یہ بتایا تھا کہ سیو کا جو ڈیزگنیشن ہے وہ اسمالر کے لیے یہ ہے کہ اگر 10 نمبر سیو ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 1 انچ میں 10 پارٹس ہوتے ہیں، تو یہاں پہ یہ دکھایا گیا ہے کہ یہ 1 انچ ہے تو ان میں جو پارٹس ہے وہ 10 ہے، تو اس کا مطلب ہے سیو نمبر 10 یہ ہے کہ 1 انچ میں 10 نمبر پارٹس ہوتے ہیں۔ اسی طرح 4 نمبر سیو کا یہ مطلب ہے کہ 1 انچ میں 4 پارٹس ہوں گے۔ اسی طرح 4 نمبر میں یعنی 1 انچ میں 4 پارٹس ہوں گے، سیو نمبر 8 میں 1 انچ میں 8 پارٹس ہوں گے یا پورز ہوں گے، اور اسی طرح 16 میں 1 انچ میں 16 پارٹس ہوں گے۔ اسمالر سائز کے لیے جو سیوز یوز ہوں گے وہ ہے 4 نمبر 10 20 40 60 140 100 بھی یوز ہوتا ہے، اور 200 سیو یہ اسمالر سائز کے سیوز ہے۔ اور اسی طرح سیو کے جو سائز ہے وہ ملی میٹر میں کیا ہوں گے، یاد رکھنا کہ 4 نمبر سیو کا جو سائز ہے وہ 4.75 ملی میٹر ہے، اسی طرح 10 نمبر کا 2 ملی میٹر ہے۔ یہ مختلف سائز یہ 200 کا پھر 0.075 ملی میٹر ہوگا، 100 کا پھر 0.150 ہوگا۔ یہ مختلف جو سیز ہم لوگ یوز کرتے ہیں اس کے سائز ہمیں ملا ہے ملی میٹر میں۔ ابھی ہم لوگوں نے جانا کہ گرین سائز ڈسٹریبیوشن کیوں کرتے ہیں اور یہ اس کا پروسیجر کیا ہوتا ہے، لیکن اس کا ابھی انجینئرنگ اپلیکیشن دیکھتے ہیں کہ گرین سائز ڈسٹریبیوشن کا انجینئرنگ اپلیکیشن کیا کیا ہوں گی۔ سب سے پہلا یہ ہے کہ ہمیں سوائل کا جو ٹیکسچر ہے یا سائز ہمیں مل جاتا ہے کہ کون سا سوائل ہے، اس جو ہم لوگوں نے سبسٹانس لیا ہے اس کا ٹیسٹ کیا ہے کہ ہمیں یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ سوائل ٹیکسچر کیا ہے، یعنی اس کا سائز کیا ہے، تو ہمیں سب سے پہلے یہ مل جاتا ہے۔ تو اس کے ملنے کے بعد پھر ہم لوگ معلوم کرتے ہیں یا ڈیزائن کرتے ہیں کوئی بھی اسٹرکچر کہ یہاں پہ فاؤنڈیشن میں یہ سوائل ہے، گرینولر ہے یا سلٹی ہے یا کوئی بھی یعنی کوئیژن لیس ہے، تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے یہاں سے سیو انالائسس سے۔ اور یہ بھی ہم لوگ کلاگنگ کے لیے کہ گریڈیشن یعنی بولڈرز کوبلز اور ان سب کو ملا کے پھر فلنگ میٹیریل بھی ہمیں چاہیے ہوتا ہے، کیونکہ وہاں پہ پھر اس کو بانڈ کو مضبوط بنانے کے لیے ہم لوگ اسمال ایگریگیٹس بھی یوز کرتے ہیں، یعنی اسمال سائز کے جو پارٹیکلز ہیں وہ یوز کرتے ہیں فلنگ میٹیریل۔ تو کلاگنگ جو افیکٹ ہے بلاکنگ کے لیے وہ بھی ہم لوگ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سوائل میں نے یوز کرنا ہے، 200 سے پاس میں نے یوز کرنا ہے یا فائن سینڈ میں نے یوز کرنا ہے، تو وہ یہی گرین سائز ڈسٹریبیوشن سے پتہ چلتا ہے۔ اور پھر امبیکمنٹ اور ارتھ ڈیم روڈ سب ویز مٹیریل جو کنکریٹ ایگریگیٹ ہے اس کے لیے جو پارٹیکلز یا سینڈ چاہیے وہ بھی ہم لوگ یہاں سے معلوم کرتے ہیں کہ یہ اس سائز کی ایگریگیٹ یہ ہے اور اس سائز کی یہ ہے، پھر اس کو پھر باقاعدہ وہاں پہ لے جانے کے لیے ہم لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ ایگریگیٹ یہاں پہ اپنے یوز کرنا ہے یا وہاں سے لانا ہے وہاں پہ پڑا ہے۔ تو سیو انالائسس سے ہم لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے۔ یاد رکھنا کرشنگ پلانٹ میں بھی سیو انالائسس کرتے ہیں، مختلف پارٹیکلز پھر الگ الگ کرتے ہیں یعنی الگ الگ رکھتے ہیں، یعنی بولڈرز کوبلز فائن سیڈ کور سینڈ سلٹ کلے ان سب کو الگ الگ رکھتے ہیں بائی سیو انالائسس، یا کنویئر بیلٹ کی مدد سے سب کو الگ الگ جگہ پہ رکھا جاتا ہے۔
یہ سب سے بیسک ایکسپیریمنٹ ہے سیو انالیسس کا، جو کہ بہت یوز ہوگا کسی بھی انورڈ جو ٹیسٹ ہوں گے، روڈس کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، پھر ایگریگیٹس کے جو ٹیسٹ ہوتے ہیں، فائن ایگریگیٹ، کورس ایگریگیٹ، وہاں پہ بھی ہم لوگ سیو انالیسس کرتے ہیں۔ یعنی ہمیں لوگوں نے جانا کہ پروسیجر کیا ہوگا، پھر اس کا جو میتھڈ ہے، اس سے ہمیں کیا ملتا ہے، انجینئرنگ اپلیکیشن کیا ہے۔ تو ٹیک کیئر آف یور سیلف۔